इस वक्त हॉस्पिटल में एडमिट हैं और इमरजेंसी में सैयद इम्तियाज हुसैन से कि आप तमाम हजरात बेहक इब्न मासूम अलैहिस्सलाम इनकी सेहत के लिए दुआ फरमाएं। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم صلوا الله قرآن مجید کے سورہ مبارک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی آیتوں کو سرنامہ کلام قرار دے کر آپ کے سامنے کچھ معروضات پیش کیے تھے. امید ہے کہ سلسلہ گفتگو آپ کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا. اتنی جلد بھی فراموش نہ کر دیا کریں. ویسے اگر 6 مہینے سال بھر میں کوئی بات بھول جائیں تو اچھا ہے, خطیب کے لیے سہولت ہوتی ہے. لیکن ایسی باتیں جو دنیا اور آخرت سے متعلق ہیں انہیں آپ بھلانا بھی چاہیں تو بھلا نہیں سکتے. آخر دیکھیے نا, تاریخ میں کتنوں نے چاہا ہوگا کہ پیغام غدیر بھلا دیں. میں دوستوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, دشمنوں نے, حاسدوں نے, بدخواہوں نے کتنا چاہا ہوگا کہ بھلا دیں, مگر بھلائے نہ بھولی یہ بات. اسی لیے الفاظ کا انکار نہیں کر سکے, معنی میں تعویلیں کرتے پھرتے ہیں. یہ ہمت نہیں ہے کہ کوئی کہے حضور نے یہ نہیں کہا تھا.
یہ ہمت نہیں ہے. آج کا کوئی محدث یہ کہہ کر گزر نہیں سکتا کہ نہیں یہ غلط ہے, مجعولہ ہے, موضوعہ ہے, بالکل گڑھی ہوئی روایت ہے. حضور نے نہیں فرمایا تھا میں مقام غدیر خم من کنت مولا فہذا علی المولا, ممکن نہیں ہے کہ کوئی یہ کہہ سکے. اور اگر کوئی کہنے کی جرأت کرے گا تو گویا پوری دنیا خود اس کو کہے گی کہ یہ 1400 برس کے بعد کون پیدا ہو گیا ہے جو خود اپنے بزرگوں کو جھٹلا رہا ہے. تو یہ ہمت نہیں ہے کہ کہیں ایسا واقعہ ہوا ہی نہیں تھا یا یہ جملہ حضور نے فرمایا ہی نہیں تھا. متواتر حدیثیں بہت کم ملتی ہیں. متواتر حدیثوں میں بھی متواتر کی قسمیں ہیں, تواتر معنوی, تواتر لفظی, یعنی کچھ روایتیں وہ ہیں جو مضمون جن کا متواتر ہے, الفاظ متواتر نہیں ہیں. بعض حدیثیں ہیں کہ جن کے الفاظ بھی متواتر ہیں, یعنی ہاتھ پر قرآن لے کر کہہ سکتا ہے راوی کہ خدا کی قسم, قرآن کی قسم, جو لفظیں میں کہہ رہا ہوں نا یہی لفظیں رسول نے کہی تھی. ایسا تواتر جن روایتوں کو حاصل ہے وہ مشکل سے 40 ہوں گی. چیلنج کر رہا ہوں, ایسا تواتر تمام محدثین سے جا کے پوچھئے کہ ایسا تواتر لفظی کہ انسان قرآن ہاتھ پر لے کر کہہ سکے کہ قرآن کی قسم رسول پاک نے یہی الفاظ کہے تھے, ایسی کتنی حدیثیں ہیں؟ کہیں گے مشکل سے 10, 20, 30, 35, 40. کیوں بھائی, اتنے لاکھ صحابہ تھے, الفاظ پیغمبر یاد نہیں رکھ سکے. کیسا عشق تھا, کیسی محبت تھی, کیسا انس تھا. متواتر لفظ یعنی متانت منبر کا مجھے خیال رہتا ہے, لیکن پھر بھی مجھے معلوم ہے اچھی تقریر کا ہنر یہ بھی ہے کہ اس میں مزاح کا پہلو بھی رہے. کوئی دانا دیوانہ مل جائے آپ کو, اور بہت سے مل جائیں گے. کوئی ایسا پڑھا لکھا نستعلیق جوان جسے عشق کا تجربہ ہو, پڑھا لکھا مہذب جوان جسے عشق کا تجربہ ہو. یہ جملے یاد ہیں نا, عشق انسان ہی کرتا ہے, حیوان تھوڑی کرتے ہیں عشق. پیدا کرنے کی ضرورت مجھ میں نہیں ہے کہ کہوں اس وقت پہچان لیجئے گا سب سے پہلے کس نے نعرہ حیدری کا. یقیناً انہیں عشق کا تجربہ ہے, علی سے عشق کا تجربہ. علی سے عشق معمولی تجربہ نہیں ہے, یہ تجربہ بھی ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا, اور جنہیں نصیب ہوتا ہے ان کے لیے یہ تجربہ صرف جوانی یا نوجوانی کا تجربہ نہیں ہوتا, یہ تو پوری زندگی کا تجربہ ہوتا. تو کوئی ایسا دانا دیوانہ مل جائے, کوئی ایسا ہوشیار مجنو مل جائے, اسے پوچھئے کہ تمہیں کس سے محبت ہے. عشق مجازی کی ابھی مثال دے رہا ہوں, جب کسی کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کا ایک ایک لفظ
कोशिश समाअत में रस घोलता रहता है। लफ्ज भूल नहीं सकता इंसान के माशूक के दहन से क्या अल्फाज निकले थे। इश्क मजाजी जिन्हें हो जाए वो माशूक के अल्फाज नहीं भूलते, ये कैसे जाने साराने रसूल थे कि इन्हें अल्फाज पैगंबर याद नहीं है। जो कुछ कह रहा हूँ उसे आजमाइए जाकर, किसी बड़े से बड़े शेखुल हदीस को पकड़ लीजिए, कहिए सरकार मैं सिर्फ आपकी जबान से मुतवातिर हदीसें सुनना चाहता हूँ, वो जो फन हदीस में, जो इल्म हदीस में, जो इल्म दिरायत में, इल्म रिजाल में हद तवातुर को पहुंची हो, तवातुर लफ्जी। 10 हदीसें भी सुना नहीं पाएंगे मगर ये कि मन कुंत मौला फहाजा अली मौला सुनाने पर मजबूर होंगे। तो ये बात भुलाए ना भूल सके, क्यों? इसलिए कि इसमें दुनिया का की भी जमानत है, आखिरत की भी। तो आप भुलाना भी चाहें तो भुला नहीं सकते। अब नफ्सियात नहीं पढ़ना चाहता, जहन में बातें आ जाती हैं, जबान पे आ जाती हैं, तो गुफ्तगु जो है वो शाख दर शाख बिखरने लगती है, बहने लगती। भुला तो नहीं सकता आदमी, मगर दिल के जो जज्बात होते हैं उसकी यादें वैसी ही शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। यादें आपको तखय्युल इंसानी की कैफियत और कुव्वत का अंदाज़ा है? तखय्युल, ये जिसे कुव्वत है मुतखय्यला कहते हैं, ये कौन कौन सी कुव्वत है? ये नफ्स इंसानी में कितनी कुव्वतें हैं, कितनी सलाहियतें हैं नफ्स इंसानी में। नफ्स इंसानी अल्फाज को पैकरों में ढालता है, पैकरों को लफ्जों में मुंतकिल कर देता है। ये नफ्स इंसानी की सलाहियत है। इसीलिए बहुत से ख्वाब ऐसे होते हैं कि आपसे किसी ने कोई गुफ्तगु की, वो गुफ्तगु थी, अल्फाज थे, बाद में आप ख्वाब देखते हैं, वो ख्वाब ख्वाब में पैकर देखते हैं, चेहरे देखते हैं, ख्वाब में मंजर होता है, लेकिन वो मंजर क्यों नफ्स तख्लीक करता है? उन अल्फाज की बुनियाद पर, अल्फाज की बुनियाद पर नफ्स पैकर तराशता है। ये नफ्स में कुदरत ने सलाहियत दी है। परवरदिगार की आयत है, ये एक निशानी है, जब तुम्हारा नफ्स
لفظوں کو پیکروں میں ڈھال سکتا ہے تو جس نے تمہارا نفس بنایا ہے اس کی قدرت کی شان کیا ہوگی؟ اچھے الفاظ سنیں، اچھے منظر اچھے پیکر خواب میں دیکھیں گے، برے الفاظ سنیں خراب منظر خواب میں نظر آئیں گے. یہ الفاظ کی قدرت ہے اور یہ نفس انسانی کی کیفیت ہے، یہ نفس انسانی کا تصرف ہے، یہ قوت متخیلہ کا تصرف ہے. اب اگر کسی کو علی سے عشق ہے اور اسے یہ حدیث یاد ہے تو زندگی کے ہر قدم پر ایک خوشگوار تجربہ ہوگا اسے، جب دنیا سے جا رہا ہوگا تب بھی علی کا پیکر نظر آئے گا، اور انتہائی حسین پیکر، انتہائی جمیل پیکر، شفقت کا پیکر، رحمت کا پیکر، لطف و کرم کا پیکر. لیکن اگر دل میں بغض علی ہے تو یہ حدیث تو بھول نہیں سکتی، نام علی تو بھلا نہیں سکتا انسان، نام علی بھلا نہیں سکتا وہ انسان جو مسلم معاشرے میں پیدا ہوا ہو. کوئی بھی وہ انسان جو مسلم معاشرے میں پیدا ہوا ہے نام علی بھلا نہیں سکتا، مگر اگر دل کی کیفیت علی ابن ابی طالب کے تعلق سے درست نہیں ہے پھر جانے کیا کیا صورتیں نظر آئیں گی. کیا کیا قیامتیں گزریں گی. اسی لیے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کوئی مومن نہیں اٹھتا اور کوئی منافق نہیں اٹھتا، دنیا سے کوئی مومن نہیں اٹھتا اور کوئی منافق نہیں اٹھتا مگر یہ کہ میں اس کے سرحانے موجود ہوتا ہوں. مومن کے سرحانے آنے کی بات تو آپ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں، لیکن آپ کو معلوم نہیں علی کیسا کریم ہے. علی دوست دشمن سب کے کام آتا ہے، فرق یہ ہے کہ علی کا جمال دشمن کی نگاہ میں قہر کا پیکر بن کے سامنے آتا ہے. تفصیلی حدیثیں ہیں اس سلسلے میں، موضوع میرا یہ نہیں، موضوع تو صرف یہ تھا کہ میں کہہ رہا تھا کل کے جملے بھولے نہ ہوں گے آپ، بات صرف اتنی کہی تھی. کل تقریر جس جملے سے شروع ہوئی تھی کہنے کا مقصد کچھ اور تھا، کوئی اور پیغام آپ تک منتقل کرنا تھا. ذہن پہ زور ڈالیے، کل پہلا جملہ کیا کہا تھا میں نے؟ میں نے کہا تھا کہ ہر زمانے میں کچھ نئے نظریات ابھر کے سامنے آتے ہیں، یہی سے گفتگو شروع ہوئی تھی. اب وہ نظریات پیش کرنے والے ان نظریوں کو وقت کا تقاضا کہتے ہیں یہ وقت کا تقاضا ہے. گفتگو یہیں سے شروع ہوئی تھی. آج بھی کچھ نظریات ہمارے جوانوں کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں. 20ویں صدی اور 21ویں صدی نظریات کے امبوہ کی صدیاں ہیں. نظریات کا امبوہ ہے. ہر وہ شخص جسے کچھ بولنا آتا ہے، کچھ لکھنا آتا ہے، وہ اپنے کو صاحب نظریہ سمجھتا ہے. چشم بد دور اور کیا کہہ سکتا ہوں، یہ دعا ہی تو ہے، بد دعا تو نہیں ہے. بد دعا دینا ہماری تہذیب کے خلاف ہے. ہم اچھوں کو دعا دیتے ہیں وہی بروں کو گرم گزرتا ہے. تو چشم بد دور ماشاء اللہ، ہر شخص صاحب نظریہ ہے.
کچھ لوگ جن کے پاس اقتدار ہوتا ہے، سرمایہ ہوتا ہے، خزانہ ہوتا ہے، سیاسی اقتدار ہوتا ہے، وہ اپنے نظریات کو پھیلانے میں زیادہ کامیاب ہو جاتے ہیں. وہ ہر طرح کے وسائل استعمال کرتے ہیں اپنے نظریے کو مسلط کرنے کے لیے. عوام الناس، عام لوگ، یہاں عوام الناس کے معنی جاہل نہیں ہیں. عوام الناس یعنی جن کے پاس اقتدار نہیں ہے، جن کے پاس سرمایہ نہیں ہے، جن کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں، وہ ان کے ذریعے پیدا کیے گئے پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھے خاصے ذہین لوگ بھی شکار ہو جاتے ہیں، جوان نوخیز افراد یا کچھ سن رسیدہ افراد بھی جنہوں نے گہرا مطالعہ نہیں کیا ہے، وہ اس پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتے ہیں. اور غیر شعوری طور پر ان کے اپنے نظریات تبدیل ہو جاتے ہیں. کبھی کبھی غیر شعوری طور پر حق کو باطل اور باطل کو حق کہنے لگتے ہیں، غیر شعوری طور پر، صرف میڈیا کے اثر سے، صرف پروپیگنڈے کے اثر سے، صرف اشتہارات کے زیر اثر. یہ ٹیکنیک ہے، یہ اشتہار بازی کی صدیاں ہیں اصل میں. میڈیا تو ہمیشہ کچھ نظریات مسلط کیے جاتے رہے انسانوں پر. کچھ دنوں پہلے زیادہ غلغلہ تھا مثلا مارکسزم کا، بولشویزم کا، کمیونزم کا، سوشلزم کا، پھر آیا لبرلزم، اور اس کے بعد اس کے ساتھ ساتھ یا اس سے ذرا پہلے سیکولرزم. اب سیکولرزم اور لبرلزم کے بعد اب ایک نئی چیز آئی ہے بازار میں، وہ ہے پلورلزم. ہے اس وقت تازہ، یہ تازہ مال ہے. یہ تازہ مال ہے. البتہ یہ سب وہ مال ہیں جن کا مآل اچھا نہیں ہے. مآل اچھا نہیں ہے، مآل یعنی نتیجہ ہے نا، مآل اچھا نہیں. اب پلورلزم کس پیغمبر وقت کی آواز ہے معلوم ہے آپ کو؟ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. کبھی کبھی ادبی تعبیر بہت زیادہ اختیار کی جائے تب بھی حفظ مراتب کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے. لفظ پیغمبر کی حرمت بھی میں معافی چاہتا ہوں آپ سے کہ میں نے یہ لفظ استعمال کر لیا. البتہ آپ سمجھتے ہیں کہ کبھی کبھی یہ کلمات طنزن بھی کہے جاتے ہیں. حضرت علامہ اقبال نے تو کارل مارکس کی شان میں جو مصرع کہا ہے وہی غضب کا ہے، کہتے ہیں نیس پیغمبر ولیکن در بغل دارت کتاب. پیغمبر تو نہیں ہے مگر صاحب کتاب ہے، یہ علامہ اقبال کا مصرع. تو میں جن صاحب کی بات کر رہا ہوں وہ مرحوم و مغفور حضرت جارج ڈبلیو بش صاحب ہیں. مرحوم مغفور اس لیے کہا کہ اب ان کی صدارت کا زمانہ گزر چکا ہے، مغفور اس لیے کہ اس قدر جرم کرنے کے باوجود سب نے انہیں معاف بھی کر دیا. انہوں نے جب ان کا دور آیا تو سب سے پہلے لفظ استعمال کیا تھا پلورلزم، اور اس کے بعد انہوں نے آپ کے معاشرے سے بہت سے حضرات کو ہائر کر لیا. بعض ایسے افراد بھی اس میں ہیں جن کے سروں پر امامے ہیں.
بعض ایسے افراد ہیں کہ جن کے سروں پہ عمامے نہیں ہیں, ٹوپیاں ہیں. بعض ایسے افراد ہیں جن کے سروں پہ عمامے بھی نہیں ہیں, ٹوپیاں بھی نہیں ہیں, بلکہ فارغ البال ہیں, مگر بہت دراز قد ہیں. یہ دراز قدوں نے تاریخ اسلام میں جو قیامت مچائی, یہ بھی عجیب و غریب باب ہے. چنانچہ پوری دنیا میں ایک تحریک چل رہی ہے, پلورلزم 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 پلورلزم. کیا ہے پلورلزم؟ عام آدمی کو سمجھانے کے لیے دیکھیے, الفاظ خوشنما ہوتے ہیں, خوبصورت ہوتے ہیں. الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ اکثر کسی اہل حق درد مند کو کہنا پڑتا ہے, الکلمۃ حق یراد بها الباطل. یہ کلمہ تو حق ہے مگر اس کے پیچھے مراد باطل ہے. یہ کلمہ حق ہے, مراد باطل ہے. معلوم ہے نا کس کا جملہ ہے؟ دوسرے بھول گئے ہوں, ہم تو اپنے معشوق کے جملے کبھی نہیں بھولتے. کتنی ہی گہری نیند سو رہے ہوں, ہمیں جگاؤ, جھنجھوڑ کے جگاؤ, اچانک پوچھو یہ کس کا جملہ ہے, الکلمۃ حق یراد بها الباطل. ہم کہیں گے علی ابن ابی طالب کا جملہ. صفین میں جب قرآن مجید کو نوک نیزہ پہ بلند کیا گیا اور کہا گیا کہ ہم تو آپ کو قرآن کی طرف بلا رہے ہیں. کیسی ناقص سیاست تھی, قرآن کو قرآن سے ٹکرانا چاہتے تھے. علی تو خود قرآن ہے, علی جان قرآن ہے, یہ لکھا ہوا قرآن, یہ صرف بمنزلہ اسم ہے. بارہا عرض کر چکا ہوں, اس ممبر سے بھی عرض کر چکا ہوں, اسم ہے, اسم نام ہے. یہ پورا لکھا ہوا قرآن بمنزلہ اسم ہے, نام, صاحب نام. نام کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے یا صاحب نام کی؟ اس مجلس کا اعلان ہوا تھا نا, لکھا تھا اشتہار میں کچھ آپ نے, خطیب کا نام لکھا تھا. اگر وہ نام ہی سب کچھ ہے تو میں اتر کے جاتا ہوں, کر لیجیے مجلس. یہ مائک کے سامنے وہ اشتہار چپکا دیجیے جہاں پہ لکھا ہوا ہے عقیل الغروی, ہو جائے گی نا مجلس, کتنی اچھی ہوگی, کتنی شاندار ہوگی, گونج جائے گا پورا زمین سے آسمان تک کا ساتوں طبق, ہے نا. وہ لکھا ہوا نام جس کاغذ پہ لکھا ہوا ہے عقیل الغروی, وہ مائک کے سامنے رکھ دیجئے, ہو جائے گی مجلس. اچھا نہیں, ایسا نہ کیجیے, ایسا کیجیے کسی کو کھڑا بھی کر دیجیے جو صرف وہ نام دہراتا رہے. ہو جائے گی مجلس. تھوڑی دیر کے بعد یہ سب مجمع اس کی جان پہ ٹوٹ پڑے گا, ویسے ہی جیسے دنیا آج مسلمانوں پہ ٹوٹ پڑ رہی ہے. مسلسل قرآن پڑھے چلے جا رہے ہیں, مسلسل قرآن پڑھے جا رہے ہیں, مسلسل قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے, مسلسل قرآن کی قرأت ہو رہی ہے, مگر درد مسلم کا مداوا نہیں ہو رہا ہے. آپ کے لیے نہیں, جو سمجھدار حضرات ہیں ان کے لیے نہیں, بچوں کے ذہن نشین کرانے کے لیے یہ باتیں بار بار مثال دے رہا ہوں. کوئی سخت علیل ہو, سخت علیل, کینسر کا مریض ہو,
टीबी का मरीज हो, तपेदिक का मरीज हो, डॉक्टर ने उसके लिए नुस्खा लिखा हो, तो आके उसके सिरहाने बैठ के मुसलसल 24 घंटे नुस्खे की तिलावत करते रहे। जब बुखार हो पैरासीटामोल खा लो, जब दर्द नुस्खा पढ़ते रहो और कसम खा के कहो हमने तीमारदारी में कोई कमी नहीं की। एक लम्हे के लिए जो नुस्खा हमने जमीन पे रखा हो, मुसलसल बीमार के सिरहाने बैठकर नुस्खा पढ़ते रहे, शिफा पा जाएगा ना मरीज। एक जेर जबर का फर्क है, इंशाल्लाह बहुत जल्द शफा पा जाएगा। शिफा यानी सेहत, शफा यानी मौत, शफा पा जाएगा। मुसलमान ये नुस्खा है, नुस्खा कुरान मजीद नुस्खा है, नुस्खा पढ़ता चला जा रहा है मुसलमान, वो दवा इस्तेमाल नहीं करता। कौन सी दवा दर्द इंसानियत के मदावे के लिए कौन सी दवा है? वो खास दवा जो मोहम्मद पर नाजिल हुई। मोहम्मद पर कौन सी दवा नाजिल हुई? दर्द इंसानियत का मदावा है विलायत, ना कम्युनिज्म, ना बाल्शेविज्म, ना लेनिनिज्म, ना सोशलिज्म, ना सेकुलरिज्म, ना लिबरलिज्म, ना प्लूरलिज्म, ना जमहूरियत, ना बादशाहत, कोई चीज नहीं। दर्द इंसानियत का मदावा विलायत है। सलावत पढ़ते मोहम्मद। दर्द इंसानियत का मदावा जो कुरान ने दिया है, जो रसूल पे नाजिल हुआ, वो विलायत है। मुआशरा कैसे चलेगा? जेर फरमाने विलायत। वो कौन सा नजरिया हुकूमत है जो मोहम्मद पे नाजिल हुआ? नजरिया विलायत। और कोई नजरिया नहीं नाजिल हुआ। बहरहाल कुछ बातें और सुनते चलें। ये प्लूरलिज्म के मानी ये बताए जाते हैं कि हर मजहब अपनी जगह दुरुस्त है। यहूदी जो दीन लिए बैठे हैं वो भी दुरुस्त है, ईसाई जो दीन लिए बैठे हैं वो भी दुरुस्त है, बेचारे मुसलमान जो दीन लिए बैठे हैं उसे भी हम दुरुस्त मान लेते हैं। हिंदुस्तान में जो इतनी बुत परस्ती हो रही है ये भी दुरुस्त है। मुझे तो ऐसा लगता है कि प्लूरलिज्म जो है वो दरअसल हिंदुइज्म ही की दूसरी शक्ल है। क्योंकि हिंदुइज्म क्या है? हिंदुइज्म में इतनी गुंजाइश है कि मुल्क के शिमाल में हजरत राम की परस्तिश होती है। अब आप फिर मुझे घूर के देख रहे हैं कि मैंने लफ्ज़ हजरत इस्तेमाल किया। आप जो इस्तेमाल करते रहते हैं जा बेजा, तो मैं क्या करूं? एक तरफ राम की परस्तिश पूजा हो रही है, तजलील और ताजीम और तकरीम हो रही है, और एक तरफ रावण की। ये भी हिंदू वो भी हिंदू। वैसे ये शक्ल तो मुसलमानों ने बहुत पहले पैदा कर दी थी। कातिल भी रज़ी अल्लाह, मक्तूल भी रज़ी अल्लाह। फर्क क्या है मुझे नहीं मालूम। क्या फर्क है इन दोनों में? क्या फर्क है?
ایک جگہ رام کی بھی تجلیل و تعظیم و تکریم و پرستش ہو رہی ہے, اس کو بھی وہی عنوان وہی ٹائٹل دیا گیا, یہ ہندو ہے. دوسری طرف رامن کی تجلیل تعظیم تکریم پرستش پوجا, اسے کیا ٹائٹل دیا گیا, یہ بھی ہندو ہے. ایک طرف بت پرستی ہو رہی ہے, ان کو جو لوگ بت پرستی کرتے ہیں ان کو, ان کا نام ہے سناتن دھرمی. تو ایک طرف سناتن دھرم ہے, سناتن دھرم کا ماننے والا وہ بھی ہندو. ایک طرف ہے آریہ سماجی, آریہ سماجی بت کی پرستش بالکل نہیں کرتے, ان کو بھی کیا ٹائٹل حاصل ہے, ہندو. جو بت کی پرستش کر رہا ہے وہ بھی ہندو, جو پرستش نہیں کر رہا ہے وہ بھی ہندو. نہ صرف یہ کہ پرستش نہیں کر رہا ہے بلکہ مخالفت کر رہا ہے, مذاق اڑاتے ہیں. آریہ سماجی سناتن دھرمیوں کا مذاق اڑاتے ہیں, دل آزاری کی حد تک, دل آزاری کی حد تک مذاق اڑاتے ہیں آج بھی کہ یہ کیا کر رہے ہو تم, اپنے ہاتھ سے تم نے بت تراش لیا اور اسی کی پوجا کر رہے ہو, مسلمان نہیں یہ کہہ رہے ہیں. وہاں پر خود آریہ سماجی ہندو یہ کہہ رہے ہیں, یہ بھی ہندو ہیں اور وہ بھی ہندو. اس کلچر میں اور اس کلچر میں فرق کیا ہے, جہاں قاتل کو بھی رضی اللہ کہا جائے اور مقتول کو بھی رضی اللہ, جہاں غاصب کو بھی رضی اللہ کہا جائے, جس کا مال غصب ہوا ہے وہ بھی رضی اللہ, جہاں ظالم بھی رضی اللہ مظلوم بھی رضی اللہ. جو بش صاحب پلورلزم لے کے آئے ہیں کوئی نئی چیز نہیں ہے, مگر یہ کہ نئے لفظوں میں پرانی بات ہے. اب وہ بالکل صحافتی زبان تو میں نہیں استعمال کرنا چاہتا, وہ آپ کہیں ترجمہ کر لیجئے گا میری تقریر کا. لیکن یہ پلورلزم اس وقت کا تازہ فتنہ ہے, فتنہ. آپ سب کا احترام کیجیے, اسلام نے انسانوں کے احترام کے لیے زور دیا ہے, ہر انسان کا احترام واجب ہے, ہر انسان کا احترام واجب ہے, لیکن اس کے تمام باطل خیالات کا احترام واجب نہیں ہے. فرق ہے دونوں میں. اگر یہی تسلیم کر لیا جائے تو, ایک جملہ عرض کر رہا ہوں, بہت سلیس انداز میں گفتگو کر رہا ہوں آج, اگر یہی تسلیم کر لیا جائے کہ جس کے دل دماغ میں جو کچھ بھی ہے وہ سب چیز محترم ہے, ہر چیز کا احترام کیجئے, تو مذہب کی بات بعد میں آئے گی. آپ اس نظریے کو صرف دین اور مذہب تک کیوں محدود رکھتے ہیں, تعلیمات تک آ جائیے. کل بھی ایجوکیشن کی بات کی تھی میں نے, آج بھی ایجوکیشن کی بات کر رہا ہوں. اگر یہی بنیادی بات تسلیم کر لی جائے کہ ہر شخص کے جتنے خیالات ہیں, جتنے اوہام ہیں, جتنے نظریات ہیں, سب قابل احترام ہیں, تو تمام مدارس کا دروازہ بند کر دینا پڑے گا, یونیورسٹیز ویران ہو جائیں گی, کالجز ویران ہو جائیں گے, تعلیم کا سدباد ہو جائے گا. تعلیم کے معنی ہی یہ ہیں کہ دوسروں کے خیالات کو درست کیا جائے علم کی بنیاد پر. وہی بات جو قرآن نے کہی, کچھ قبول کرو تو علم کی بنیاد پر, رد کرو تو علم کی بنیاد پر, کسی کے پیچھے چلو تو علم کی بنیاد پر, کسی کو اپنے پیچھے آنے کی دعوت دو تو علم کی بنیاد پر. تو پورا فلسفہ تعلیم ضائع ہو جائے گا, باطل ہو جائے گا نظام تعلیم. دوسرے اعتبار سے تو باطل ہو ہی چکا ہے, کل کہہ چکا میں, دوسرے اعتبار سے تو نظام تعلیم اب نظام تعلیم نہیں ہے, وہ بھی ایک صنعت ہے, وہ بھی ایک انڈسٹری ہے. کل مولانا افتخار صاحب تشریف نہیں رکھتے تھے مجلس میں, اس لیے میں چھوٹے چھوٹے اپنے دو جملے دہرا رہا ہوں تاکہ دو تین سال کی باتیں میری مسلسل ہو جائیں. میں دو برس پہلے کہتا تھا کہ جدید مدرسوں میں جدید بندروں کی تربیت ہو رہی ہے, یعنی ایولوشن کا نظریہ ہے نا, نظریہ ارتقاء. نظریہ ارتقاء کے معنی کیا ہیں؟ ڈارونزم,
डार्विनिज्म क्या है उसके मानी, कि ये इंसान शुरू से इंसान पैदा नहीं हुआ था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कहानी कहानी है, असल में पहले जो था वो बंदर था, वो बंदर तरक्की करते करते इंसान बन गया। तो मैं कहा करता था और अब भी कहता हूँ कि अब जब जदीद समाजियाती और अखलाकी कदरों की तारीख लिखी जाएगी तो अजब नहीं कि कोई मुअर्रिख ये लिखने पे मजबूर हो जाए कि जदीद बंदर इंसान से वजूद में आए। हर जगह जदीदियत है, जदीद नज़्म, जदीद गज़ल, जदीद शायरी, जदीद अफसाना, जदीद अदब, जदीद इंसान, हर चीज़ रोज़ाना। सनत कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। तो जदीद बंदरों की जब तारीख लिखी जाएगी तो कहा जाएगा ये इंसानों से वजूद में आए। मगर फिर मैंने कल बदल दिया है स्टेटमेंट, बंदर में फिर भी इम्कान है कि दोबारा इंसान बन जाए। इसलिए वो सद्देबाप कर रही है जदीद दुनिया, जदीद सियासतदान वो सद्देबाप कर रहे हैं, और वो अब बंदर नहीं बना रहे हैं इंसान के बच्चों को, मदारी का बंदर नहीं बना रहे हैं, अब वो पुर्जा बना रहे हैं मशीन का, सिर्फ मशीन का पुर्जा बना रहे हैं। ये है हकीकत इस वक्त ग्लोबल ग्लोबल। और इसलिए तमाम साहिबान दीन, साहिबान शरीयत, साहिबान जमीर के खिलाफ एक हंगामा है, उनको रिडिक्यूल किया जाता है, उनका मजाक उड़ाया जाता है, ये समझाया जाता है कि तुम दकियानूसी ख्यालात रखते हो, कहां खोए हुए हो, गारों के जमाने में जिंदगी बसर कर रहे हो, ये क्या खुदा रसूल की बातें कर रहे हो, ये कैसी इस्मत, कैसा इमाम, कैसा नबी, इंसान तो सिर्फ खता का पुतला है, कोई मासूम नहीं हो सकता। इस तरह के ख्यालात आम किए जा रहे हैं निसाबे तालीम के जरिए से, और फिर ये कहा जा रहा है कि सबका एहतराम जरूरी है, सिर्फ आप अपने नजरिए पे न जमे रहे, ये ना समझे कि आप ही हक पर हैं। अब सबसे पहले मैं पूरे मुसलमानों से अर्ज कर रहा हूं, मुसलमानाने अजीज, अगर कुरान मजीद ही पर आपका इजमा है तो देखिए कुरान मजीद क्या कह रहा है। कुरान मजीद कह रहा है वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात वआमनू बिमा नुज़्ज़िल अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो लोग ईमान लाए, अमल सालिह बजा लाए और ईमान लाए उस चीज पर जो मुहम्मद पर नाजिल हुई, वहुवल हक मिन रब्बिहिम, और वही हक है उनके रब की तरफ से। या किसी तीसरे का तो बयान नहीं है, रब का हवाला है, रब का रेफरेंस है और कुरान का रेफरेंस, और तीसरा रेफरेंस मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कुरान ने दायरा तंग कर दिया, कुरानी रूह से प्लूरलिज्म की कोई गुंजाइश नहीं। ईसा बरहक है, कयाम कयामत तक उनका एहतराम होगा, लेकिन अब उनका निजाम नहीं चल सकता। मूसा बरहक है, कयाम कयामत तक उनका एहतराम बाकी रहेगा बहैसियत नबी, हम जब नाम लेंगे कहेंगे अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ये सब अलैहिस्सलाम है, हमारा सलाम व दुरूद उन पर। मगर उनकी शरीयतें अब उस वक्त हुज्जत थी जब तक मोहम्मद नहीं आए थे। अब मोहम्मद के आने के बाद वो दीन तारीख दीन का हिस्सा बन चुके, मुस्तकबिल हयात का हिस्सा नहीं बन सकते। इस तरह की प्लूरलिज्म पर जोर देना मजबूर करना है कि इंसानों तुम माजी में सांस लेना
ماضی میں سانس لو. اگر آپ سے کوئی کہے ماضی میں سانس لو, اس کے کیا معنی ہے؟ آج جناب موسیٰ کی شریعت پہ عمل کرنے کے معنی ہے ماضی میں سانس لینا. آج جناب عیسیٰ کی شریعت پہ عمل کے معنی ہے ماضی میں سانس لینا. آج حضرت نوح کی شریعت پہ عمل کے معنی ہے ماضی میں سانس لینا. آج خاتم النبیین کی شریعت پہ عمل کرنا ہے, اس لیے کہ وہی حال ہے, وہی استقبال. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو کچھ نازل ہوا وہی حق ہے. وہو الحق من ربہم, وہی حق ہے ان کے رب کی طرف سے. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب جناب موسیٰ اور جناب عیسیٰ اور جناب ابراہیم اور جناب نوح کی شریعتیں آج بنص قرآن قابل نفاذ نہیں ہیں, تو پھر جناب والا اور کسی کا نام کیا لیا جا سکتا ہے؟ اور کسی کا کیا نام لیا جا سکتا ہے؟ بس یہ چیز یاد رکھیے گا کہ فلسفے میں ہو, دین میں ہو, شریعت میں ہو, اخلاقی نظام میں ہو, اقتصادی نظام میں ہو, یا سیاسی نظام میں ہو, حق وہی ہے جو محمد پہ نازل ہوا. حق وہی ہے جو محمد پہ نازل ہوا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وقت تقریباً گزر چکا, گفتگو کو سمیٹنے کی ضرورت ہے, اس لیے پھر ایک بار آیت پڑھ لوں آپ کے سامنے, اس کا ترجمہ کر دوں اور نتیجہ بحث عرض کر دوں. یہ یاد رکھیے گا, فلسفہ ہو, فلسفی ہو, ہسٹری ہو, ریلیجن ہو, فیتھ کا معاملہ ہو, لا کا سسٹم ہو, اکنامکس ہو, ایتھکس ہو, پالیٹکس ہو, ان سب میں حجت ایک مرد مسلم کے لیے کیا ہے؟ اب دیکھیے, ایک دن میں یا دو دن میں سب کا قضیہ تو میں حل نہیں کر سکتا. جو کرسچنز ہیں, جو جیوز ہیں, جو اور ہندوز ہیں, جو کمیونسٹ ہیں, جو سوشلسٹ ہیں, جو ملحد ہیں, ان کی بات نہیں کر رہا ہوں. تو آج کم سے کم دو دن کی گفتگو کے بعد کم سے کم مسلمانوں کے لیے تو ایک نتیجہ بخش گفتگو ہو جائے. اور میں فرقہ پرست ہرگز نہیں ہوں, ہرگز نہیں ہوں. میرا یقین ہے کہ دین میں کوئی تحریف نہیں ہوئی ہے, دین میں کوئی تفرقہ نہیں ہے, اہل دین میں جتنا ہو چکا ہو. پرانا جملہ ہے, پرانا جملہ ہے. دیکھیے آپ بھول گئے تھے نا, واہ واہ شروع کر دیا آپ. میری مجلس سرسبز و شاداب ہو گئی, کیونکہ آپ تو یہی سمجھتے ہیں کہ واہ واہ ہوگی تو سرسبز و شاداب ہوگی. واہ واہ نہیں ہوئی تو اس کا مطلب آج کی مجلس اٹھی نہیں. معیار کیا کیا ہے آپ, آپ کا کیا معیار ہے؟ اگر واہ واہ ہوئی تو مجلس اٹھی, اور ورنہ نہیں اٹھی. ایک جگہ میں گیا, فرمائشیں کیا کیا ہوتی ہیں. ایک صاحب ظاہر بزرگ تھے, عمر میں بزرگ تھے, وہ کہنے لگے میں اس شہر میں آپ کو پہلی بار لا رہا ہوں, لوگوں کا بڑا اشتیاق ہے کہ آپ کو سنیں, میں چاہتا ہوں آج کانٹے کی مجلس پڑھ دیجیے. میں نے سن لی یہ بات, ممبر پہ گیا اور میں نے ان کا نام لیا. دیکھیے جب کسی کا نام لیتا ہوں تو بربنائے محمد محبت لیتا ہوں, ناراض نہ ہوا کیجیے. آج میری نگاہیں ڈھونڈ رہی ہیں ذوالفقار صاحب نے, واقعی مجھے تو مجلس سونی نظر آ رہی ہے, خدا انہیں صحت و عافیت سے رکھے. ممبر پہ جانے کے بعد میں نے کہا یہ جمیل حسن خان صاحب تشریف فرمائیں,
इन्होंने फरमाया कि आप आज कांटे की मजलिस पढ़ दीजिए. इन्होंने एक कांटे की बात की है, आज मैं कांटों भरी मजलिस पढ़ूंगा. एक कांटा थोड़ी, कितने कांटे हैं, कैसे कैसे कांटे हैं, कहां कहां कांटे हैं. मैदान गदीर खुम भी कांटों भरा मैदान था. पैगंबर ने सबसे पहले यही काम लिया है, असहाब से कांटे साफ कर. तारीख है, कांटे साफ करो, मैदान साफ करो, कजावे लगाओ. अब मैं दस्ते अदब जोड़ के कह रहा हूँ, ये जुमला मेरा नहीं है, ये किसी पुराने खतीब का है. रसूल ने एक कजावे पर या एक आम तौर पे नाके पे खुतबा देते थे. नाके पे, जिस नाके पे थे उसी पे खुतबा देते थे. अगर रसूल गदीर खुम में अपने नाके पे खड़े होके तन्हा खुतबा देते तो सब के सब शायद रसूल को तन्हा छोड़कर चले जाते. रसूल की हिकमत थी, कहा नहीं आज मैं अपने नाके पे नहीं खुतबा दूंगा, तुम अपने नाके का कजावा लाओ, तुम कजावा लाओ, तुम कजावा लाओ. जितने आस पास थे सबके कजावे रखवा लिए, भागोगे तो जाओगे कहां. हिकमतें, रसूल की हिकमतें. अरे अगर मुअज्जा दिखाना होता तो जिब्राइल खड़े हो जाते, जमीन बुलंद हो जाती. या आपने नाके पे खड़े होकर खुतबा इरशाद फरमाते, नहीं सबके कजावे रखवाए, कजावों का मिंबर बनाया ताकि याद रखना इस्लाम का मुस्तकबिल मिंबर से वाबस्ता है, तख्त से नहीं. सलावत पढ़ दे मोहम्मद. इस्लाम का मुस्तकबिल, इस्लाम का मुस्तकबिल मेंबर से जुड़ा हुआ है, मेंबर से वाबस्ता है, तख्त से वाबस्ता नहीं है. और तख्त ये मेरा मिसरा है, पूरा शेर नहीं पढ़ूंगा, ये मेरा मिसरा है बहुत पुराना, कि तख्त पर कोई भी हो मेंबर अली की चीज है. तख्त पर मेंबर अली की चीज है. मैंने एक मिसरा सुनाया है, यहाँ बज में जो शुआरा होंगे इंशाल्लाह इस मिसरे पे तबाज भाई करेंगे. एक सलावत पढ़ दीजिए. फिर दोहरा रहा हूं ये अल्फाज, हंसते खेलते. ये खेल से मुराद खेल नहीं है. हंसते खेलते पैगाम याद रखिए, पैगाम याद रखिए. चाहे वो मैदान फलसफा हो, चाहे वो मैदान अकायद हो, दीन, चाहे अखलाकियात, चाहे इक्तसादियात, चाहे सियासियात, हक वो है जो मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. और ये जुमला मेरा नहीं है, किसका है? कुरान मजीद सूरह मुबारक मोहम्मद पहली आयत
بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم جن لوگوں نے کفر کیا کفر اختیار کیا انکار کیا حقیقت کا یا چھپایا حقیقت کو اور اللہ کی راہ میں رکاوٹ بنے یا رکاوٹیں پیدا کی اضل اعمالهم ان کے اچھے کام بھی اکارت ہو جائیں گے ان کے اچھے کام کتنے ہی اچھے کام کیے ہوں ضائع ہو جائیں گے برباد ہو جائیں گے اور دوسری آیت والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے اچھے کام کیے وآمنوا اور پھر ایمان لائے دو بار ایمان لانا ضروری ہے ایک بار دعوت ذوالعشیرہ کے پیغام پر ایک بار میدان غدیر کے پیغام پر قرآن وہ بھی کون سا سورہ سورہ یوسف نہیں سورہ بنی اسرائیل نہیں سورہ بقرہ نہیں سورہ عنکبوت نہیں سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے عمل صالح انجام دیے وآمنوا اور ایمان لائے کس پر وآمنوا بما نزل علی محمد جو محمد پر نازل کیا گیا اور محمد پر کیا نازل کیا گیا وہو الحق من ربہم اور وہی حق ہے ان کے رب کی جانب سے کل عرض کر چکا ہوں اب پھر یاد رکھیے گا کہ کہیں بھی ہو سب سے پہلے یہ پلورلزم تو مسلمانوں نے ایجاد کی پیغام مصطفیٰ کو نظر انداز کرنے کے لیے کہا کہ ہمارے پاس بس نظریات ایسے ہیں کہ جو جس طرح حکومت قائم کر لے الیکشن ہو جائے تو درست نامینیشن ہو جائے تو درست سلیکشن ہو جائے تو درست قہر و غلبہ ہو جائے تو درست یہ ہر چیز درست کہاں سے ہو گئی یہ کون سا پلورلزم ہے وہ نظریہ بھی درست ایک جگہ یہ اصرار ہے کہ نہیں پوری امت مل کر چنے کسی ایک کو نامینیٹ کرنے کا حق نہیں ہے محمد کو بھی حق نہیں ہے اور ایک طرف یہ یعنی صاحب ایک صاحب نے ایک صاحب کو نامینیٹ کر دیا کافی ہے وہ بھی درست یہ بھی درست اس کے بعد سب نے مل کر انتخاب کیا اچھا آپ نے جو پہلا اصول بنایا تھا پہلا اصول کہ سب مل کر جسے چن لیں اس پہلے اصول پر آپ خود پورے اتریں یا نہ اتریں علی کی حکومت تو پوری اترتی ہے تاریخ پڑھ لیجئے حقیقتاً امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام مصر کے لوگ کوفے کے لوگ یمن کے لوگ شمال سے لے کر جنوب تک اور مشرق سے لے کر مغرب تک جہاں تک اس وقت کی مملکت اسلامی پھیلی ہوئی تھی تمام جگہوں کے نمائندے مدینے میں موجود تھے اور سب مل کر کہہ رہے تھے یا علی تمہارے علاوہ کسی کے ہاتھ پر بیعت نہیں کریں گے ایسی زبردست جمہوریت کے ساتھ علی نے حکومت کی باگ ڈور سنبھالی آپ کہتے ہیں ہاں بالکل صحیح یہ بھی درست اس کے بعد ایک شخص باغی ہو گیا آپ کہتے ہیں وہ بھی درست یہ کون سا پلورلزم ہے اسی لیے میری یہ ترکیب یاد رکھیے گا میں طالب علمانہ عاجزی سے بھی گفتگو کرتا ہوں کبھی کبھی طالب علمانہ ناز بھی کرتا ہوں بعض
ترکیبیں ایسی ہیں جو میرے بعد ادب کا حصہ بنیں گی. سب لوگ جسے حاکم شام کہتے ہیں, میں حاکم شام نہیں باغی شام کہتا ہوں. اس لیے کہ باغی کے دو معنی ہیں ڈکشنری میں. ڈکشنری عربی کے, عربی کا لفظ ہے باغی, عربی کا لفظ ہے. باغی کے کئی معنی ہیں لیکن سارے معنی سمٹ کے دو میں آ جاتے ہیں. ایک باغی اسے کہتے ہیں جو کسی چیز کا طلبگار ہو, چاہت رکھنے والا, طلبگار, اسے کہتے ہیں باغی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا یا باغی العلم, یعنی اے علم کے طلبگار. کیا ہے یا باغی العلم؟ کل کہہ چکا ہوں دو ہی قسم کے طلبگار ہیں, دو ہی قسم کے پیاسے ہیں, یا علم کا پیاسا یا مال کا پیاسا. پیغمبر نے وہاں استعمال کیا یا باغی العلم, اے علم کے طلبگار. تو باغی کے معنی علم کے, باغی اچھا لفظ ہوا نا, برا لفظ تو نہیں ہے. تو یہ نہ کہیے گا کہ میں کوئی برا لفظ استعمال کر رہا ہوں. اچھا لگے تو آپ بھی استعمال کیجئے گا یا باغی العلم, علم کے طلبگار. حدیث کا جملہ ہے, سند میں حدیث پیش کر رہا ہوں, سند میں حدیث پیش کر رہا ہوں. تو باغی کے ایک معنی ہے چاہت, اور دوسرے معنی حاکم وقت سے, حاکم برحق سے بغاوت کرنا, سرکشی کرنا, یہ بھی باغی کے معنی ہے. ٹھیک ہے نا؟ جس کو میں باغی کہہ رہا ہوں دونوں معنی اس پہ صادق آتے ہیں. شام کی حکومت کا طلبگار بھی تھا, علی جیسے امام برحق سے بغاوت کرنے والا بھی تھا. اس لیے آج سے حاکم شام نہ کہیے گا, باغی شام کہیے گا. یہ زیادہ ادبی لفظ ہے, اس میں شخصیت اور سیرت اور کردار نچوڑ کے آ جاتا ہے. باغی شام ادبی ترکیب ہے, میں ادب کی بات کر رہا ہوں, ادب کا طالب علم ہوں, کیا کروں؟ بے ادبی تو کرنے سے رہا. تو ایک طرف علی بھی برحق, اور ایک طرف باغی بھی برحق. یہ کون سا پلورلزم ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ وہی صرف حق ہے جو تمہارے رب کی طرف سے جو محمد پر نازل ہوئے. پھر دہرا رہا ہوں, مسلمانان عزیز, جوانان عزیز, میرے بچے جو سن رہے ہیں, تین چار بار دہرا دیا, اب تو یہ لفظیں یاد ہو جائیں گی نا, چاہے دوبارہ آپ سی ڈی اس مجلس کی نہ سنیں تب بھی. دین ہو, فلسفہ ہو, اخلاق ہو, سیاست ہو, اقتصاد ہو, حق وہی ہے جو پیغمبر پہ نازل ہوا. حق وہی ہے جو پیغمبر پہ نازل ہوا. اور یہ نہ کہیے گا کہ صاحب صرف پیغمبر اور علی تک بات محدود ہے, آگے بڑھے گی تو کیا ہوگا. یہ نظریہ ولایت وہ ہے جو عام ہے. اسی لیے وہ جمہوریت اسلام میں معتبر نہیں ہے جس جمہوریت کے اوپر سایہ ولایت نہ ہو. اسلام میں جمہوریت ہے مگر وہ جمہوریت جس کے اوپر ولایت ہو. سینکڑوں صفحے کا نچوڑ دو جملوں میں ہے, یاد رکھیے گا, ورنہ جمہوریت کا مذاق تو ہم کیا علامہ اقبال اڑا گئے. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں کیا کیا کرتے ہیں, بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے, یعنی یہ نہیں سوچتے کہنے والا کون ہے. ارے ایک طرف ایک لاکھ جاہل جمع ہو جائیں, ایک طرف ایک علامہ اقبال ہو, کس کی بات مانیں گے ہم؟ پاکستان میں گفتگو کر رہا ہوں, دل دماغ دونوں حاضر رکھیے گا پھر جواب دیجیے گا. ایک طرف ایک لاکھ جاہل جو الف کی شکل سے بھی آشنا نہیں, بے کے نقطے تک کیا پہنچیں گے؟
طرف علامہ اقبال. کس کی بات مانی جائے؟ علامہ اقبال کی. تو آپ کا نظریہ جمہوریت تو نہیں ہے؟ یہی درد تھا علامہ اقبال کو, یہی درد تھا جو کہتے تھے کہ جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. توجہ ہے, نظام ولایت وہ ہے. سننا عزیزو, جوانوں, بچوں, نظام ولایت وہ ہے جہاں جمہوریت میں ایسی تربیت کی جاتی ہے کہ ہر انسان کا وزن بڑھتا چلا جاتا ہے. وزن بن کے جاتا ہے, بے وقار آئے تو با وقار بن کے جاتا ہے, ذلیل آئے تو عزیز بن کے جاتا ہے, جاہل آئے تو دانا بن کے جاتا ہے, غریب آئے تو امیر بن کے جاتا ہے. یہ ہے نظام ولایت, یہ ہے نظام ولایت. ایک فقرہ بھی جوش خطابت میں نہیں کہا ہے. یہ الزام مت دیجیے گا مجھے. یہ اور بات ہے کہ بہت سے کانٹے آج تھے میری تقریر میں, ایک کانٹا بھی آپ کے دل میں پیوست رہ گیا تو میری محنت حصول. چبھے تو صحیح, درد تو ہو, دوا کی فکر تو ہو. دوا کی فکر تو یہ ہے نظام ولایت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا, اور یہی حق ہے. وہو الحق من ربہم, وہو الحق من ربہم. اچھا تو میں عرض کر رہا تھا کہ امیر المومنین کے بعد کیا کریں, کچھ منزلیں اور آگے بڑھ جائیے. امام رضا علیہ السلام کی حدیث یاد ہے, امام رضا علیہ السلام کی حدیث یاد ہے فرزند رسول کی. جب آپ نے شاپور سے گزر رہے تھے تو لوگوں نے کیا کہا, فرزند رسول کوئی حدیث سنا دیجیے. فرزند رسول کوئی حدیث سنا دیجیے. فرزند رسول نے, اچھا سب مان رہے ہیں کہ یہ فرزند رسول ہیں, 20,000 یا اس سے بھی زیادہ محدثین, علماء قلم دان لے کر کھڑے ہوئے ہیں اور کہہ رہے فرزند رسول کوئی حدیث سنا دیجیے. اب اگر یہ کوئی فقرہ بھی سنا دیں تو کسی میں یہ ہمت نہیں ہے جو پوچھے اس کی سند کیا ہے. اس کے باوجود امام نے یہ اہتمام کیا کہ سند بیان کی. مجال نہیں ہے کسی کی کہ ان سے سند پوچھ لے. اگر یہ کہہ دے قال رسول اللہ حجت ہے. دیکھیے اصول کافی اٹھا کے دیکھیے ہمارا انداز کیا ہوتا ہے رجال کا. فرض کیجئے کہ میں نقل کرتا ہوں اپنے استاد سے, عقیل غربی کوئی روایت کرتا ہے آیت اللہ حسن حسن زادہ عاملی سے, وہ روایت کرتے ہیں آیت اللہ محمد تقی عاملی سے, وہ روایت کرتے ہیں علامہ نوری صاحب مستدرک الوسائل سے, اور اس طرح یہ سلسلہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. یہ سلسلہ جا کے رک جاتا ہے امام رضا پر, یا امام محمد تقی علیہ السلام پر, یا امام علی نقی علیہ السلام پر, یا کسی امام پر, اور وہ امام کہتا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اگر اس طالب علم سے لے کر امام کی ذات تک سلسلہ سند صحیح ہے تو پھر وہ حدیث صحیح ہے. امام کے بعد نہیں دیکھا جائے گا کہ بیچ میں سلسلہ ہے کہ نہیں. توجہ ہے, انہوں نے کہہ دیا قال رسول اللہ یعنی قال رسول اللہ, اور بات یہیں تک نہیں آئے. علماء اسلام کی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے, سن کے جائیے گا. ایک شخص آیا, جوانوں یاد رکھنا اور فخر کرنا کہ کس مکتب سے تعلق ہے تمہارا.
حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی وفات ہوئی. کچھ لوگ پرسے کے لیے آئے, تعزیت کے لیے آئے, بڑے بڑے محدثین ہیں اس میں, بڑے بڑے محدثین ہیں. آئے اور امام صادق علیہ السلام کے محضر میں بیٹھ کر سر جھکا کے کہنے لگے, آج اب وہ ہستی ہمارے درمیان نہیں رہ گئی جو کہہ دیتی تھی قال رسول اللہ تو وہ ہمارے لیے سند ہوتا تھا, یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ آپ کے اور پیغمبر کے درمیان واسطہ کیا ہے. امام نے سن لیا, چند لمحے توقف کیا اور اس کے بعد کہا قال اللہ سبحانہ وتعالی. اس کے بعد حدیث قدسی بیان کی اور جتنے بیٹھے تھے انہوں نے کہا خدا کی قسم ہم سے گستاخی ہوئی, ہم بھول گئے تھے کہ ابھی ہمارے درمیان وہ موجود ہے جو کہہ دے قال اللہ تو سند دریافت کرنے کی ضرورت ہے. قال اللہ کہہ دے تو سند دریافت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, قال رسول اللہ کہہ دے تو سند دریافت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کوئی نہیں کہے گا کہ آپ کی ولادت کب ہوئی, حضور تو سن 11 ہجری میں وفات پا چکے تھے, آپ تو سن 200 کچھ ہجری میں 300 کچھ ہجری میں حدیث بیان فرما رہے ہیں, آپ کے اور حضور کے درمیان واسطہ کون ہے؟ نہیں, ہمت نہیں ہے کسی. لیکن امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام پھر بھی سند بیان کرتے ہیں. مجھ سے بیان کیا میرے والد نے, امام موسیٰ الکاظم علیہ السلام نے, ان سے بیان کیا ان کے والد نے, امام جعفر صادق علیہ السلام نے, ان سے بیان کیا ان کے والد نے, امام محمد باقر علیہ السلام نے, ان سے بیان کیا ان کے والد نے, امام زین العابدین نے, ان سے بیان کیا ان کے والد نے, امام حسین ابو عبداللہ نے, ان سے بیان کیا ان کے برادر بزرگ امام حسن مشتبہ نے, اور انہوں نے بیان کیا اپنے والد سے. ان دونوں بزرگوار نے حسن و حسین نے بیان کیا اپنے والد علی ابن ابی طالب سے, انہوں نے بیان کیا رسول اللہ نے سے, رسول اللہ نے بیان کیا جبرائیل سے کہ اللہ فرماتا ہے کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی, کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے, جو اس قلعے میں داخل ہو جائے وہ میرے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے. سب نے سنا یہ سلسلہ سند امام نے بیان کیوں کیا؟ ہمت ہو تو ان میں سے کسی ایک کڑی کے لیے کہہ دو ضعیف ہے, قیامت تک. تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں. امام نے یہ کہا اور پھر چند قدم آگے بڑھے, ایک شور اٹھا, فرزند رسول کچھ اور, فرزند رسول کچھ اور. آپ نے محمل سے سر نکالا, کہا بشرطہا وشروطہا وانا من شروطہا, اس کی شرطیں ہیں اور ان شرطوں میں سے میں بھی ہوں. یعنی ولایت علی پہ ختم نہیں ہو گئی, علی ابن موسیٰ رضا تک ہے, اور علی ابن موسیٰ رضا پہ بھی ختم نہیں ہوگی بلکہ یہ مہدی آخر الزمان تک ہے. یہ ہے نظام ولایت جو نازل ہوا کس پر؟ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بس گفتگو روک رہا ہوں, سمیٹ رہا ہوں. یہ ہے نظام ولایت. اس نظام میں, اس سلسلے میں ہر ایک ولی ہے, ہر ایک اول الامر. ان کے مقابلے میں جو آئے گا وہ کچھ اور ہو سکتا ہے, نہ ولی ہو سکتا ہے نہ اول الامر. واضح ہے؟ کوئی بھی ہو, کائنن ما کان کائنن من کان, جو بھی ہو اس کی کوئی حیثیت نہیں, چاہے کتنا ہی بڑا تخت ہو, کتنا ہی بڑا تاج ہو, کیسا ہی خزانہ ہو, کوئی حیثیت نہیں. یہ بیٹھ جائیں تو اول الامر, یہ اٹھ کھڑے ہوں تو اول الامر, یہ صلح کر لیں تو اول الامر, یہ جنگ کر لیں تو اول الامر. اور اس کا ثبوت یہ ہے, اس کا ثبوت یہ ہے
کہ جب یہ انکار کر دیتے ہیں کسی بات کا تو سر تن میں جدائی ہو جائے تب بھی انکار باقی رہتا ہے. یہ اعتراف کرتے ہیں جس بات کا, اعلان کرتے ہیں جس بات کا, سر و تن میں جدائی ہو جائے تب بھی وہ اعلان مسلسل رہتا ہے, وہ اعلان مسلسل رہتا ہے, لا الہ الا اللہ کا اعلان مسلسل ہے. زبان مبارک حسین ابن علی توحید کا پیغام مسلسل ہے, ختم نبوت کا پیغام مسلسل ہے زبان مبارک حسین ابن علی پر. اسی لیے نو کے نیزہ پر قرآن کی تلاوت کی ہے. انکار بھی مسلسل ہے, اسی لیے اسیران اہل حرم اسیر ہو کر درباروں میں گئے ہیں مگر کسی کی مجال نہیں ہوئی کہ ان سے پھر سوال بیعت کرتا. یہ تاریخ کی زندہ حقیقتیں ہیں جنہیں کوئی بدل نہیں سکتا. یہ تاریخ کی وہ واقع, یہ تاریخ کی وہ واقعیت ہے جسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. حالانکہ اس حقیقت کو نمایاں کرنے کے لیے کن مصیبتوں سے گزرے ہیں اہل حرم. بس دو تین فقرے کہوں گا, اس سے زیادہ نہیں. پروردگار مرحوم ڈاکٹر رضا مہدی جعفری کی روح کو شاد فرمائے. مصائب میں گریہ بھی خوب کرتے تھے, فضائل کی بھی لذت محسوس کرتے تھے, تنہا مجھ سے بیٹھ کر گفتگو کرتے تھے. پروردگار ان کی روح کو شاد فرمائے. آج 12 محرم ہے, ہرچند کے قافلہ کوفے پہنچ چکا ہے, مگر میں نے آپ کے سامنے کل یہ ذکر نہیں کیا کہ کوفے پہنچنے سے پہلے پہلے کیا گزر گئی. دس محرم سے لے کر 11 محرم تک اہل بیت محمد پہ کیا کیا قیامتیں گزری. اب مجھ میں طاقت نہیں ہے, واقعی طاقت نہیں ہے. جتنی طاقت سمیٹ کے لایا تھا وہ سب اب تک کی گزارشات میں صرف ہو گئی. میں آہستہ آہستہ سے جملے کہوں گا, مگر آپ اگر بیدار ہیں خدا کی قسم آپ کے دلوں پہ پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے. کسی مبالغے کی ضرورت ہے, کسی بیان کی ضرورت ہے, کسی شاعری کی ضرورت ہے, کسی خطابت کی ضرورت ہے. یہ جملہ کتنا المناک ہے کہ روز عاشور حسین کا بھرا گھر اجڑ گیا. یہ تاریخ ہے کہ نہیں؟ یہ تاریخ کا سادہ سا بیان ہے. کس کا گھر اجڑ گیا؟ حسین ابن علی, حسین ابن فاطمہ, گھر اجڑ گیا. کیسا گھر اجڑا؟ 6 مہینے کے بچے کا جھولا بھی خالی ہو گیا. کیسا گھر اجڑا؟ خیمے جلا دیے گئے. خیمے میں جو بال و اسباب تھا وہ جل گیا, جھولا بھی جل گیا. خیمے جلائے گئے اور بیویوں کے سروں سے چادریں چھینی گئیں. کس انداز سے چھینی گئی ہیں چادریں, کس طرح چھینی گئی ہیں؟ بس تاریخ کا بیان عرض کر رہا ہوں. کتنا المناک بیان ہے, ایک ایک جملے سے کیسی قیامت ٹوٹ پڑتی ہے. اگر انسان بیدار ہے, اگر انسان حساس ہے, اگر انسان باضمیر ہے, اگر انسان شریف ہے, اگر انسان نجیب ہے, اگر انسان انسان مسلم ہے, اگر انسان انسان مومن ہے, اگر
اگر انسان اپنے سینے میں دل رکھتا ہے تو وہ سنے, دشمنوں نے اذیت دینے کے لیے کیا کیا, پہلے ایک خیمے میں آگ لگائی, دیکھا اس خیمے سے نکل کے بیویاں دوسرے خیمے میں داخل ہوئی, جب دوسرے خیمے میں داخل ہو گئی اس خیمے میں آگ لگا دی, بیویاں تیسرے خیمے میں داخل ہوئی اس خیمے میں آگ لگا دی, بیویاں جس خیمے میں پناہ لیتی تھیں اس خیمے میں آگ لگا دی جاتی تھی, اور اس کے بعد بیویاں جب میدان میں تنہا رہ گئیں, نو کے نیزہ سے بیویوں کے سروں سے چادریں چھین لیں, ایک بچی نے دیکھا کہ ایک شقی ہے جو گھوڑے پہ سوار ہے اور اس کی طرف دوڑ رہا ہے, اس نے اس کے آنے کا انداز دیکھا, سمجھ گئی کہ یہ میری رضا چھیننا چاہتا ہے, بچی نے, حسین کی بچی نے میدان میں دوڑنا شروع کیا, مگر یہ بچی تھی وہ گھوڑے پہ سوار تھا, بچی دوڑتی ہوئی جا رہی تھی, گھوڑے سوار نے قریب آ کر ایک نیزہ پشت پر مارا, بچی کے سرہانے آئی, بچی کے سر کو زانو پہ رکھا, آنسوؤں سے رونا شروع کیا, آنسوؤں سے بچی کا چہرہ دھویا, بچی کو غشی سے افاقہ ہوا, یہ بچی حسین کی بچی ہے, بچی کی آنکھیں کھلی لیکن آنکھوں میں دھند تھی, آنکھوں میں غبار تھا, صرف پوچھا کون ہے, پھوپھی نے کہا میں ہوں بیٹی, میں تیری پھوپھی ہوں, بچی نے آواز سنی پہچان لیا, مگر آنکھوں میں ایسی دھند تھی اس لیے کہ پشت پر کاری زخم لگا,